औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसानों की तरह दिखने वाली अजीबोगरीब मखलूक जो कद में नहायत छोटे मगर दिमाग से बहुत तेज़ होते हैं, क्या वाकई इन मखलूक का वजूद है? अगर है तो वो कहाँ रहते हैं? ज़मीन के नीचे या पहाड़ों या जंगलों में? क्या ऐसा भी हो सकता है कि अब वो भी किसी सुनसान खुफिया जजीरे में बाकी दुनिया से बेखबर ज़िंदगी गुजार रहे हों? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तक का तख्लीक करदा इस ज़मीन का सीना बेशुमार जानदारों से भरा पड़ा है, जिनमें से कई मखलूक़ात ऐसी भी हैं जिनके मुतल्लिक सिर्फ अफसाने, दास्तानें और लोक कहानियाँ मिलती हैं। लेकिन इसके बावजूद आज भी बेशुमार लोग इन मखलूक़ात के वजूद को हकीकत में मानते हैं। ये मखलूक़ात मुख्तलिफ़ मुकामात पर झलक दिखला कर अपने होने का सबूत देते रहते हैं। ऐसी एक अजीबोगरीब मखलूक बोनों की है, जो आज तक तारीख़ इंसानी का एक मोमना बना है। बोना दरअसल बहुत छोटे कदो कामत का इंसान होता है, जिसे कदीम अफसाना और मैथोलॉजी में बिल्कुल इंसानों जैसा रहन सहन और लिबास वाला दिखाया जाता है। मुहक्किकीन के मुताबिक बोने एक ऐसी मखलूक है जो छोटे कद के होने के साथ साथ नहायत ही बदसूरत होते हैं, और ये ज़मीन के अंदर किसी गार में या दरियाओं और नहरों वगैरह में अपनी बस्तियां बसाते हैं। इनके मामलाते ज़िंदगी और ज़िंदगी गुजारने का तरीका बिल्कुल इंसानों से मिलता जुलता है। इस अजीबुल खिलकत मखलूक का तज़किरा कदीम तहज़ीबों और तारीख़ी रिकॉर्ड्स में मिलते हैं। 4500 साल कब्ल अज मसीह में मिस्र के लोग बोने खुदाओं की पूजा किया करते थे। कदीम मिस्री अदब, फ़लसफ़ा और शायरी में बोनों का इज़्ज़त और एहतराम के साथ ज़िक्र हुआ है। 21वीं सदी से पहले बोनों को सिर्फ अफसानवी और किस्सा कहानियों में मौजूद मखलूक माना जाता था, लेकिन हकीकत से पर्दा तब उठा जब सितंबर 2003 में आर्कियोलॉजिस्ट को इंडोनेशियन के फ्लोरिस नामी जजीरे के एक गार में बोनों के ढांचे और बाकियात मिले। ये बाकियात तकरीबन 7 लाख साल कब्ल पुराने थे। साइंसदानों ने इंसानों से मुमासलत रखने वाली इस मखलूक को होबिट्स का नाम दिया, जिसने नए नए सवालात खड़े किए और बोनों के वजूद के मुतल्लिक तहकीक का एक नया दरवाज़ा खुला। इन सबूतों से वाज़िह होता है कि बोने सिर्फ किस्से कहानियों की बातें नहीं बल्कि हकीकत में इस दुनिया में मौजूद हैं। आज हम ये बात तस्लीम करते हैं कि लाखों साल कब्ल इंसान पत्थर के दौर से गुजरा था और इस ज़मीन पर ज़िंदा रहने के लिए इसे बहुत जद्दोजहद करना पड़ी थी। इसी दौर में हम इंसानों से पहले दीगर इंसान नुमा नस्लें भी पाई जाती थी, जो शक्ल सूरत और जिस्मानी तौर पर हम इंसानों से बहुत मुशाबह थे। इन नस्लों में बहुत बड़े कद के इंसान भी थे, और ये बोने भी। इन तमाम नस्लों के वजूद का आज हमारे पास पुख्ता सबूत मौजूद है। बोनों के किस्से सबसे पहले अमेरिका से शुरू हुए थे। यहाँ के मकामी बाशिंदे ये मानते थे कि जंगलात में छोटी छोटी मखलूक़ात रहती हैं जो बिल्कुल इंसानों की तरह लगते हैं। इनका मानना है कि बोने इंसानों से छुप कर रहते हैं। ये किस्से पूरे अमेरिका और यूरोप में मशहूर होते चले गए। बोनों की कहानियाँ और अफसाने सबसे ज़्यादा जर्मनी में मशहूर हुए। जर्मन असातीर की माने तो बोने खुद को एक जादुई लिबास में छिपा कर गायब करने की सलाहियत रखते हैं। ये बोने पहाड़ों के अंदर और ज़ेरे ज़मीन में रहते हैं और माहिर कारीगर होते थे। वो लकड़ी के साजो सामान को बेहतरीन शक्ल में ढाल कर बनाया करते थे। कदीम नॉर्स मैथोलॉजी के मुताबिक बोने ज़ेरे ज़मीन छुपे हुए ख़जाने के मुहाफ़िज़ हैं, जिनके पास सोने, चांदी, कीमती पत्थर और महंगे हथियार मौजूद होते हैं। शुमाली यूरोप में मशहूर बोनों की कहानियों में इन्हीं अक्सर ऐसे जादुई हथियार बनाने वाले के तौर पर दिखाया गया है जो अपने दौर के मुताबिक बहुत जदीद थे, जिसमें बिजली के देवता थोर का मशहूर हथौड़ा भी मशहूर था। जर्मन कबाइल के मुताबिक बोने बहुत पुरअसरार मखलूक होते हैं जो अक्सर इंसानी राब्ते से दूर रहते हैं, जबकि कभी कभार वो इंसानों से राब्ते में भी आ जाते हैं, और अगर इंसान इनका एतमाद जीत लेता है तो वो इन्हें ख़जाने से नवाजते हैं। मसीही सकाफ़त और इन अफसानों में भी एक बोना सेंटा क्लॉज के नाम से मशहूर है, जिसके मुतल्लिक ये तसव्वुर किया जाता है कि वह क्रिसमस के मौका पर बच्चों को तोहफ़े देता है। माना जाता है कि सेंटा क्लॉज कुतुब शमाल में रहता है, जहां बोनों की फौज होती है जो तमाम साल कुतुब शमाल में मौजूद सेंटा के गांव में खिलौने तैयार करते हैं।
سینٹا کلوز کے پاس اڑنے والا 8 ہرن ہے جو اس کی بکی کو کرسمس کی رات اڑاتے ہیں۔ سینٹا کو اکثر محققین صرف خیالی اور افسانوی کردار دیتے ہیں، لیکن بعض لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ سینٹا کلوز ایک حقیقی شخصیت ہے جس کا نام سینٹا نیکولس تھا اور وہ ایک بونا تھا۔ اسی طرح آئس لینڈ یورپ کا ایک ایسا ملک ہے جہاں اکثر لوگ یہ مانتے ہیں کہ آئس لینڈ میں بونے رہتے ہیں جنہیں وہ ایلف کہتے ہیں۔ یہاں ہزاروں لوگوں نے بونوں کو دیکھنے کا دعویٰ بھی کیا ہے۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ آئس لینڈ میں 13 قسم کے ایلفز رہتے ہیں جو بڑے بڑے چٹان اور زمین کے اندر چھپے ہوتے ہیں۔ نیٹو امریکہ اور ہوائی میں رہنے والی قبیلوں کا بھی ماننا ہے کہ ایلفز انسانوں سے بھی ہزاروں سال پہلے سے اس زمین پر آباد تھے۔ یہ ایلفز چھوٹے چھوٹے شہر آباد کیا کرتے تھے، کھیتی باڑی کرتے اور مچھلیاں بھی پکڑتے تھے۔ 18ویں صدی میں اسٹیون وائنڈر نامی سیاح کئی برسوں تک ان ایلفز کی تلاش کرتے رہے۔ انہوں نے اپنی ایک کتاب ٹچڈ بائی اے میریکل میں ایلفز کے ساتھ ہوئے لوگوں کی ملاقات کے کئی قصے شامل کیے ہیں۔ اسٹیفن پول نامی ایک شخص کے بارے میں لکھتے ہیں کہ وہ ساؤتھ افریقہ کے گھنے روز جنگلوں میں اپنے دوستوں کے ساتھ گھوم رہے تھے۔ شام کے وقت وہ ایک کھلی جگہ پر پہنچ گئے جہاں پتھروں سے بنی کئی مورتیاں اور چیزیں موجود تھیں۔ پول نے خود اسٹیون کو بتایا کہ انہوں نے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے انسانوں کو دیکھا تھا۔ وہ تقریباً 20 سے 30 لوگ تھے جو کچھ ہی لمحوں میں غائب ہو گئے۔ پول دوسرے دن پھر اسی جگہ پہنچے لیکن اب وہاں کوئی پتھر یا ویسے انسان موجود نہ تھے۔ انڈونیشیا کے جنگلات میں بونے دیکھے جانے کی کئی خبریں اور حادثات سامنے آ چکے ہیں۔ انڈونیشیا کے مقامی لوگوں کا ماننا ہے کہ بونوں کا قبیلہ پچھلے 5000 سال پہلے انڈونیشیا کے جنگلات میں رہتا تھا۔ آئرش سائنسدانوں نے بھی آئر لینڈ کے شمالی مغربی ساحل پر واقع ایک ایسے غار کی دریافت کی تھی جسے بونوں کی رہائش گاہ قرار دیا گیا تھا۔ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ غار میں جوتے بنانے والے آلات، نقشے اور سونے کے سکے تھے جو 300 سے 400 سال پرانے تھے جنہیں وہاں رہنے والے بونے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ امازون میں رہنے والی جنگلی قبائل کے ایک سردار نے بتایا کہ یہاں حقیقت میں 5000 سال پہلے بونوں کا ایک ایسا قبیلہ آباد تھا جسے کئی مرتبہ ہم لوگوں نے بھی دیکھا ہے۔ بونوں کے متعلق ہندوستان میں بھی ایک قصہ تب مشہور ہوا جب مغل بادشاہ شاہ جہاں نے اپنے دور میں ایک شیش محل کی تعمیر کروائی جو بیش قیمت پتھر اور آئنوں سے بنا ایک بے مثال محل تھا۔ کہتے ہیں کہ اس شیش محل کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد ایک رات عجیب و غریب واقعہ پیش آیا۔ رات کے آخری پہر میں چھوٹے چھوٹے قد والے بونے شاہ جہاں کے سامنے حاضر ہوئے۔ ان بونوں کے سردار نے بادشاہ سے کہا، یہ قلعہ جس ٹیلے پر تعمیر ہوا ہے اس کے زیر زمین ہماری عبادت گاہیں، مکانات اور قبیلے آباد ہیں۔ اس قلعے کی تعمیر کی وجہ سے ہمارے اس علاقے کو بہت نقصان ہوا ہے۔ بادشاہ شاہ جہان نے یہ سن کر بہت رنجیدہ ہوا اور انہوں نے ان بونوں سے معافی مانگی۔ نیز ان بونوں کو اس کے بدلے بہت سارا سونا اور خزانے سے نواز کر رخصت کیا، لیکن بونوں سے اپنی اس ملاقات کو بادشاہ نے راز رکھنے کو کہا۔ اسلام کی بات کریں تو بعض عامل اور اہل علم کا ماننا ہے کہ بونے جنوں کا بھی وجود ہوتا ہے جو نہایت ہی چھوٹے قد کے ہوتے ہیں اور شکل بدلنے میں نہایت ہی ماہر ہوتے ہیں۔ جہاں قرآن پاک میں عاد و سمود کے قد آور مخلوقات کا ذکر ہے تو یہ عین ممکن ہے کہ اللہ رب العزت نے ایسی مخلوق بھی پیدا کی ہو جو انسانوں سے قد میں بہت چھوٹے تھے۔ بونوں کے متعلق کہانیوں اور افسانوں میں کس حد تک سچائی ہے یہ تو اللہ رب العزت ہی بہتر جانتا ہے، لیکن ان تمام واقعات سے بونوں کی سچائی اور ان کے وجود کا پتہ چلتا ہے اور کسی طرح بھی ان کے وجود کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ شاید اللہ رب العزت نے ان بونوں کو زیر زمین چھپا کر اس لیے رکھا تاکہ وہ ہم انسانوں کی شریر اور گندی حرکتوں سے محفوظ رہ سکیں، کیونکہ اگر یہ بونے ہمارے ساتھ اس زمین پر ہوتے تو یہ انسان کے ہاتھوں سے ہرگز محفوظ نہ رہ پاتے۔ شاید بونے اب بھی ہمارے درمیان ہی موجود ہوں، لیکن اگر ہیں تو ہماری پہنچ سے بہت دور۔ لیکن شاید مستقبل میں بونے کہیں سے واپس اپنی دنیا میں لوٹ آئیں۔ وہ بونے بے زدہ ہوں گے یا خطرناک یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں
اور بیل آئکن کے بٹن کو بھی دبا دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کیجیے۔ خدا حافظ۔